بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طرح خوش اور خیریت سے رکھے اور جو ہے ڈھیر ساری خوشیاں عطا کرے. ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، آج کی ہماری کلیکشن جو ہے کیجول ڈریسز ہیں. بہت زبردست ڈریسز ہیں، ان کے کلرز بہت خوبصورت ہیں، بہت ہی امیزنگ ڈریسز ہیں. ہمارے ویورز کو جو ہے آج کی کلیکشن بہت زیادہ پسند آنے والی ہے، ان کے پسند کے مطابق ہے، بہت بہترین کلیکشن ہے. ویورز، آپ لوگوں نے آج کی کلیکشن کو پوری اینڈ تک دیکھنا ہے اور اس کلیکشن کو اپنے فیملی فرینڈس، فیملی ممبرز اور ریلیٹیو کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. آپ لوگوں نے بھی اس سے پورا پورا فائدہ اٹھانا ہے. ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. مجھے بہت امید ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز بہت پسند آنے والے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہی تو ہم ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آتے ہیں. بہت بہترین کلیکشن ہوتی ہے ہماری، ہماری ویورز کی پسند کے مطابق ہوتی ہے. ویورز، آپ نے اس کلیکشن کو پوری اینڈ تک دیکھنا ہے، اسے اپنے فیملی فرینڈس، فیملی ممبرز اور ریلیٹیو کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے. آج کی کلیکشن آپ لوگ جیسے کہ دیکھ رہے ہیں بہت زبردست کلیکشن ہے. ویورز، کیجول ڈریسز ہیں، بہت زبردست ڈریسز ہیں، بہت خوبصورت ڈریسز ہیں، بہت زبردست کلیکشن ہے آج کی، ہمارے ویورز کے پسند کے مطابق ہی ہے. ویورز، آپ نے اس کلیکشن کو پوری اینڈ تک دیکھنا ہے اور ہمیں کمنٹس کر کے بتانا بالکل نہیں بھولنا کہ آپ کو آج کی ہماری کلیکشن کیسی لگی. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو بہت پسند آنے کی کلیکشن. اگر آپ آج کی کلیکشن میں سے کچھ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ نے ہمارے چینل پہ سبسکرائب کرنا اور ہمیں کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ آپ آج کی کلیکشن میں سے کیا پرچیز کرنا چاہتے ہیں. تو ویورز، اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے اور آپ لوگ جانتے ہو کہ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ڈفرینٹ قسم کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے ہیں. تو ویورز، اگر آپ ہمارے چینل پر ڈفرینٹ قسم کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کو ہمارے چینل پر ڈفرینٹ قسم کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. ڈریسز سے ریلیٹڈ، ویڈنگ ڈریسز، پارٹی ویئر، پروم ڈریسز، ایوننگ ڈریسز، ہر قسم کی ڈریسز ملیں گی. اور جیولری سے ریلیٹڈ، ڈائمنڈ جیولری، گولڈ جیولری اور روبی میں ہر قسم کی جیولری آپ کو ملے گی آپ کی پسند کے مطابق. برائڈل جیولری اور سمپل ایئر رنگس وغیرہ، ہر قسم کی جیولری آپ کو ملے گی ہمارے چینل پر. اس کے لیے ضروری ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ڈفرینٹ قسم کی ویڈیوز فیشن سے ریلیٹڈ دیکھیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اٹھاؤ اور ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا. ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں.